شہر حیدرآباد کی معروف شخصیت جابر پٹیل کا انتقال۔ قلب پر حملے کے باعث آج شام جابر پٹیل اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ کانگریس پارٹی کے سینئر لیڈر حیدرآباد کی معروف تاجروں میں جابر پٹیل کا شمار ہوا کرتا تھا۔ ان کی آخری رسومات کل بعد نماز ظہر جنازے کی نماز باغ عام میں ادا کی جائے گی اور ان کے آبائی قبرستان جمالی کنٹا ٹولی چکی میں تدفین عمل میں آئے گی۔ واضح رہے کہ کانگریس پارٹی لیڈر جابر پٹیل نے خاندانی ذرائع کے مطابق جابر پٹیل کو سینے میں شدید درد کی شکایت کے بعد آج حیدرآباد کے حیدرگڑا میں واقع اپولو ہاسپٹل لے جایا گیا، جہاں ان کا انتقال ہو گیا۔ ان کی نعش کو اپولو ہاسپٹل سے ریڈ ہلز میں واقع ان کے گھر منتقل کر دیا گیا۔ جابر پٹیل کا شمار حیدرآباد اور ہندوستان کے مشہور تاجروں میں ہوا کرتا تھا۔ وہ انڈیا عرب فرینڈشپ فاؤنڈیشن کے بانی بھی تھے۔ اس کے علاوہ جابر پٹیل کو جدہ کرکٹ ایسوسیشن جے سی اے کا بیرون ملک سربراہ نامزد کیا گیا تھا۔ جابر پٹیل آل انڈیا مائنارٹی فورم کے بھی صدر تھے۔